अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, न्यूज़ ब्रेक विद मियां अकील के साथ आज आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर हूँ। नाजरीन, आज आपके साथ चार बड़ी खबरें जो है वो शेयर करूँगा और इसके साथ साथ मुल्क के अंदर एक शोर मच गया है गुज़िश्ता एक दो रोज़ से। वो शोर क्यों मचा है, वो शोर कितना रियलिस्टिक है, कितना उस शोर के अंदर जान है, कितना वो शोर जो है वो गैर रियलिस्टिक है, इसके ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले आगाज़ करते हैं कि जनाब मुल्क के अंदर शोर मच गया कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कागजात मुस्तरद हो गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कागजात बहुत बड़ी तादाद में मुस्तरद हो गए। सोशल मीडिया के ऊपर इसके ऊपर एक शोर मच गया, एक आहो बका शुरू हो गई कि जनाब कोई ज्यादती होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ। तो नाजरीन, बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही कागजात जो है वो मुस्तरद नहीं हुए, दीगर सियासी जमातों के कागजात भी मुस्तरद हुए हैं। जैसा कि मैं पहले कहता रहा हूँ कि जो कुछ हो रहा है ऐसा नहीं कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ पहली दफ़ा हो रहा है। तो उसी तरह मैं आज भी यही कहता हूँ कि कागजात सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुस्तरद नहीं हुए। मतलब मैं आपके सामने कुछ फिगर्स रखता हूँ और फिर मैं आपको आज के वीलॉग के अंदर ये भी बताऊँगा कि किन शख्सियात के या किन लोगों के या किन कैटेगरीज के कागजात जो है वो अल्टीमेटली मुस्तरद रहेंगे और बाकी तमाम लोगों के कागजात मंजूर होते जाएंगे। मुल्क के अंदर अदालतें काम कर रही हैं, इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स काम करना शुरू हो गए हैं, इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में मुकदमात जाना शुरू हो गए हैं। तो इलेक्शन ट्रिब्यूनल से रिलीफ मिलेगा। अब बात करते हैं कुछ फिगर्स के ऊपर। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ जो चलूँ कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी करदा डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक मुल्क भर में पाकिस्तान कौमी असम्बली के हवाले से 336 नशिस्तें हैं और इन 336 नशिस्तों के ऊपर 6449 लोगों के कागजात मंजूर हुए हैं। अब उसके बाद अब ये तो नहीं कहा जा सकता कि ये 6449 जो लोग हैं ये सब के सब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हैं, सब के सब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं या सब दूसरी जमातों के हैं। इनमें 6449 लोगों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई एक शख्स भी शामिल नहीं है। और फिर इसकी मजीद अगर कैटेगराइजेशन करें तो इसमें 355 जो है वो खवातीन हैं और 6094 इसके अंदर जो है वो मर्द हजरात हैं। इसी तरह अगर हम मुस्तरद करने के हवाले से बात करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो उनके चेयरमैन हैं गौहर साहब, उनकी जानिब से जो ऐलान किया गया है, जो बताया गया है, वो 380 का फिक्र बताया जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 308 का, कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से 308 के कागजात जो है वो मुस्तरद हुए हैं। और फिर जबकि इसके अंदर अगर मजमूई तौर के ऊपर देखें तो 1024 उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी जो है वो मुस्तरद हुए हैं। अब अगर 300 के फिगर को देख लें तो गालिबन ये 1024 में जो कागजात 1024 जो कागजात मुस्तरद हुए हैं, इसके अंदर 90 खवातीन के कागजात भी मुस्तरद हुए हैं और 934 जो हैं वो मर्दों के कागजात मुस्तरद हुए हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो 300 प्लस का फिगर जारी किया गया है उसके मुताबिक तकरीबन 1/3 बन रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। अब इसके अंदर कोई दो राय नहीं है कि इस वक्त अगर किसी सियासी जमात के ऊपर सबसे ज़्यादा मुकदमात हैं, कोई भी सियासी जमात के हवाले से सबसे ज़्यादा तहकीकात हो रही हैं, तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की हो रही हैं। तो फिर ये इतना शोर क्यों, इतना वावेला क्यों ये कहा जा रहा है कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ज्यादती हो रही है? भाई, जब आप लोग घेराव चलाव करेंगे, जब आप लोग तोड़ फोड़ करेंगे, जब आप लोग आर्मी इंस्टॉलेशन पर घुसेंगे तो उसके कुछ ना कुछ नताइज तो आपको मिलेंगे ही। पहले फौजी अदालतों के हवाले से बड़ा शोर मचाया गया कि शायद मुल्क की तारीख के अंदर पहली मरतबा जो है वो फौजी अदालतों में मुकदमात चलने लगे हैं सिविलियंस के। बाद में पता चला जनाब इमरान खान साहब के दौर के अंदर भी सिविलियंस के खिलाफ जो मुकदमात थे वो चलते रहे और फिर इसके अंदर बहुत सारी फिर इमरान खान साहब ने उस वक्त तो कभी भी इसको अपोज नहीं किया, ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया। अब इसी तरह ये शोर मचाया जा रहा है कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कागजात मुस्तरद हो गए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कागजात मुस्तरद हो गए। अब मैं आपके उसके मजीद डिटेल्स रखता हूँ कि मजमूई तौर के ऊपर मुल्क भर में कौमी या सूबाई असम्बली की जो नशिस्तें हैं उनके ऊपर 25,951 कागजात फाइल किए गए,
جس میں 22,751 کاغذات جو ہیں وہ منظور ہوئے۔ اب اس کے اندر بھی اگر ہم فگرز دیکھیں تو تقریباً 3200 کے قریب کاغذات جو ہیں وہ مسترد ہوئے ہیں۔ اب ان 3200 کاغذات کے مسترد ہونے کے اندر اگر پاکستان تحریک انصاف کا 300 کا فگر جو ہے وہ کوٹ کر لیا جائے تو وہ کتنی پرسنٹیج آپ بنتی ہے؟ میرے خیال سے غالباً 10واں حصہ بنتا ہے پورے ملک کے اندر جو کاغذات مسترد ہوئے ہیں۔ اب اس کے اگر اندر میں آپ کو مزید تفصیلات بتاؤں کہ ابھی تو بہت سارے مقدمات کے اندر یہ ہمیشہ ہوتا ہے کہ جو سب سے لوور لیول ہوتا ہے، جس طرح قتل کے مقدمے میں ہوتا ہے کہ جناب سب سے پہلے ملزم کو پھانسی دے دی جاتی ہے، پھر اس ملزم کو جب ہائی کورٹ جاتا ہے اس کا کیس، تو ہائی کورٹ اس کی پھانسی کو عمر قید میں تبدیل کر دیتا ہے۔ پھر جب وہی معاملہ سپریم کورٹ میں آتا ہے تو وہاں پر عدم شواہد کی بنیاد کے اوپر وہی ملزم بری ہو جاتا ہے۔ اب ہوتا اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں کہ جو لوور لیول ہوتا ہے وہ کبھی بھی اپنے اوپر پریشر رکھنے کا جو قائل نہیں ہوتا، وہ کبھی بھی اس چیز کی جو ہے وہ کوشش نہیں کرتا کہ وہ سارا پریشر وہ لے لے اور تمام جو ہے وہ ملزمان کو بری کر دیا جائے، حالانکہ اس طرح ہونا چاہیے تاکہ معاملات اگلی عدالتوں میں جائیں ہی نہ۔ لیکن بہرحال یہ ایک حقیقت ہے ہمارے ملک کی۔ اب ناظرین، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 3 طرح کے مقدمات ہوں گے جن کے لوگ جو ہیں وہ پرماننٹ جو ہے وہ ریجیکٹڈ ہوں گے۔ سب سے پہلے وہ لوگ جو دہندگان ہیں مختلف بینکوں کے، مختلف حکومتی اداروں کے، مختلف اداروں کے حوالے سے یا کسی بھی حکومت کے کسی بھی حوالے سے ڈیفالٹ کر رہے ہوں گے، وہ لوگ ڈیفالٹر جو ہوں گے ان کے مقدمات جو ہیں وہ ان کے جو نامینیشن پیپرز ہیں وہ مسترد کیے جائیں گے۔ دوسرے وہ ہوں گے جو کہ سزا یافتہ ہوں گے، جس میں عمران خان بھی آتے ہیں۔ تیسری وہ لوگ ہوں گے جو کہ مفروض شخصیات ہوں گے اور انہیں عدالتوں نے ان کے حوالے سے فیصلے دے چکے ہوں گے۔ اب میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ گجرانوالہ کینٹ حملہ کیس کے اندر اب 51 لوگوں کو جو ہے ان کی جائیداد ان کے اشتہاری قرار دینے کا جو مقدمہ جو کارروائی ہے وہ شروع کر دی گئی ہے۔ ان 51 ملزمان کے اندر مراد سعید، حماد اظہر، فاروق حبیب، عمر ایوب، زرتاج گل اور علی امین گنڈا پور کے علاوہ لوگ شامل ہیں۔ اب ان 51 افراد اگر یہ کاغذات نامزدگی جمع کرواتے ہیں تو کہا یہ جائے گا کہ جناب ان کے کاغذات مسترد ہو گئے تو ان کے ساتھ زیادتی ہوگی، لیکن بات یہ ہے کہ یہ لوگ عدالتوں سے اشتہاری ہیں، عدالتوں میں ان کے خلاف مقدمات ہیں، لیکن یہ وہاں پر پیش نہیں ہو رہے۔ اور جب کوئی بھی شخص یوں اشتہاری ہو جائے تو اس کا مقدمہ اس کے جو کاغذات نامزدگی ہیں وہ منظور نہیں کیے جاتے۔ یہ ایک حقیقت ہے۔ اب ناظرین آتے ہیں اس سے اگلے خبر کے اوپر، وہ ہے صنم جاوید کے حوالے سے۔ پاکستان تحریک انصاف کی ایک رہنما ختیجہ شاہ کے بری ہونے کے بعد، ان کے گھر پہنچنے کے بعد یہ خبر بڑی تیزی کے ساتھ گردش کر رہی تھی کہ صنم جاوید جو ہے وہ بھی رہا ہونے جا رہی ہیں، لیکن فی الحال اس کے امکانات کم نظر آ رہے ہیں۔ آج صنم جاوید کو مسلم لیگ ہاؤس جلانے پر جو ہے ان کا 1 روز کا مزید ریمانڈ دے دیا گیا ہے۔ 2 روز کے اوپر انہیں پہلے ریمانڈ دیا گیا تھا، آج وہ ریمانڈ ختم ہوا تو انہیں عدالت ایڈیشنل سیشن جج سید اظہر علی جعفری کی عدالت میں پیش کیا گیا، لیکن اس پولیس نے مزید ریمانڈ کی استدعا کی، جس پر جج صاحب نے انہیں 1 روز کا مزید ریمانڈ دے دیا۔ اب اس سے لگ یہ رہا ہے کہ صنم جاوید کا رہا ہونا ابھی ممکن نہیں ہے، لیکن بہرحال صنم جاوید جب آج عدالت کے اندر پیش ہوئیں تو ایک مرتبہ پھر انہوں نے وہی اعلان کیا جو اس سے پہلے ان کی جانب سے اور ان کے والد کی جانب سے کیا جاتا تھا۔ اس اعلان کے اندر انہوں نے کہا کہ مریم نواز جس حلقے سے الیکشن لڑیں گی، صنم جاوید بھی اسی حلقے سے الیکشن لڑے گی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ ان لوگوں کو ڈر کس چیز بات کا ہے۔ کاغذات بھی مسترد کرتے ہیں، ضمانتیں بھی مسترد کرتے ہیں، تو بہرحال یہ صنم جاوید صاحبہ اگر آپ باہر آئیں گی اور کاغذات آپ کے منظور ہوں گے تو پھر آپ الیکشن لڑیے، ضرور لڑیے، آپ کا حق ہے جہاں سے مرضی لڑیے۔ اس کے علاوہ ناظرین 2 مزید خبریں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ایک تو یہ ہے کہ لاپتہ افراد کا معاملہ، جس میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بھی ہیں، مختلف لوگوں کا معاملہ یہ اٹھایا گیا تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اعتزاز احسن کی جانب سے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر رکھی تھی، ایک عرصے سے اس درخواست کے مقرر ہونے کی استدعا کی جا رہی تھی۔ آج اس درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ پرسوں یعنی 3 جنوری کو اس کے اوپر سماعت کرے گا۔ جسٹس میاں محمد علی مظہر اور جسٹس مسرت حلالی بھی اس بینچ میں شامل ہیں۔ پھر اسی طرح لیول پلینگ فیلڈ لاپتہ افراد کا مقدمہ جو ہے اس کے اوپر کل سماعت ہوگی،
اور اس کے ساتھ لیول پلینگ فیلڈ کا جو مقدمہ ہے اس کے اوپر پرسوں یعنی 3 جنوری کو سماعت ہوگی، اور یہ بھی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کے سامنے سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے۔ ناظرین یہ تھا آج کا ویلاگ اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو اس کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ مجھے دیجیے آج کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔